پنجاب کابینہ کے اجلاس کے بعد وفاقی اور صوبائی وزرائے اطلاعات کی میڈیا سے گفتگو. فواد چودھری نے کہا کہ پی ٹی آئی کا بلدیاتی نظام نون لیگ کے نظام سے زیادہ بااختیار ہوگا. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری حکومت جو نون لیگ کی حکومت ہے اس سے ایک مختلف حکومت ہو، یہ پیپل بیسڈ حکومت ہو، لوگوں کے اوپر اس کا جو ہے وہ بنیادی جو ہے وہ اثر جائے. بھارت کی گیدڑ بھبکیوں پر وفاقی وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ مودی اپنی اندرونی سیاست میں پاکستان کو گھسیٹ رہا ہے. نریندر مودی صاحب اس وقت رافیل اسکینڈل میں پھنس گئے ہیں، جہاں پر تقریباً 8 سے 10 بلین ڈالر کا ایک کہہ لیں کہ اسکینڈل ہے جس کا وہ مرکزی کردار ہیں. وہ اپنے اسکینڈل سے بچنے کے لیے اپنی انٹرنل پالیٹکس کو ایکسٹرنل پالیٹکس میں جو ہے وہ اس میں لانا چاہتے ہیں، اس کا بوجھ پاکستان پہ ڈالنا چاہتے ہیں. صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان نے سابق وزیر اعلیٰ شہباز شریف کو آڑے ہاتھوں لیا. کہتے ہیں 5 سال میں 53 ارب روپے اشتہاروں کی مد میں خرچ کر دیے. سابقہ حکومت کی تمام کرپشن کو جلد بے نقاب کریں گے. آپ حیران ہوں گے کہ 1.25 ارب روپیہ صرف پچھلے 5 سالوں میں کے پی کے کی حکومت نے اشتہارات پہ خرچ کیا. دوسری طرف آپ کے یہ نام نہاد خادم اعلیٰ، انہوں نے 53 ارب روپیہ پچھلے 5 سالوں میں صرف آپ کی اشتہارات کی مد میں لگا دیا. وزیر اطلاعات پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ پولیس ریفارمز اور بلدیاتی نظام پر مکمل کام کر لیا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاقب تنویر، لاہور نیوز.